فیض رضا جاری رہے گا جاری رہے گا فیض رضا سیمینار جاری رہے گا جاری رہے گا فیض اعلی حضرت جاری رہے گا جاری رہے گا افکار رضا سیمینار اللہ اللہ کیا سجا ہے آج دربار رضا، دھوم ہے دانش قدوں میں سن کے افکار رضا، زائل ہونے کو ہوئی ہے سازشوں کی تیرگی، چھا رہے ہیں بستی بستی ہر سو انوار رضا، بڑھ رہے ہیں ہر طرف فکر رضا کے قافلے، سب محاذوں پہ ڈٹے ہیں جگ میں انصار رضا، جس کسی نے بھی پڑھا ہے ترجمہ قرآن کا محو حیرت ہو رہا ہے دیکھ شاہکار رضا، بو حنیفہ کی فقاہت فخر رازی کا شعور، فیصلہ ہے ہر کسی کا پڑھ کے آثار رضا، نعت بوسیری کی لذت شعر حسانی کا ذوق، عشق نبوی میں گندھے ہیں سارے اشعار رضا، دیو کے بندوں کی جس سے ہو گئی نیند حرام، منہ کے بل اوندھے گرے ہیں سن کے للکار رضا، شاہ جلال الدین کی نسبت ہے آصف کا عروج، جن کی صحبت سے ملے ہیں مجھ کو اسرار رضا، نعرہ تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر، نعرہ رسالت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت، عشق محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت، علم و حکمت علم و حکمت علم و حکمت علم و حکمت، عید و رسالت خانہ دنیا میں لگانے نکلے ہیں،